ثقافتی ڈیاڑن جو حوالے سے تقریباً جو سلسلو جاری ہے جو شاہ عبد الطیف یونیورسٹی میں خیرپور میں جو سرداری نظام بہتر ہے یا خراب کے عنوان ہٹ پروگرام تھی رہو ہے ان حوالے سے اچھو تو شاگردن سا انتظامیہ سا بین سا گال بول کریوں تو ان چون ہے ثقافت جو مطلب رگو ایکڑو کونے ثقافت جا جو سو ملٹی اینگلڈ جو سو ورڈ ہے ثقافت ان سبھی معاملن میں اصا ثقافت کے اگتے کھڑی ہلوں ثقافت رگو جو سو ان اجرک پائن جو نالو کون ثقافت ان جو بھی نالو ہے تو تا وڈن جو ادب کیا تھا کہو سن ٹی وی کے طرفا جو آئی پانجو یہ مقابلہ ان جا تھیندا تھا اچن او جک جکی ان مو ونرز ہوندان انہوں کے باقاعدہ ایوارڈ تا ڈٹھو انہوں کے سرٹیفکیٹ دینا ویا ویسے ان میں کوئی شک نہ ہے کہ اسانجا سندھی جو شاگرد تمام گھنا ٹیلنٹڈ ہیں ججمنٹ ڈاڑی ڈکھی تھی وئی ہک کھاں ود ہک ہوئیو تو مجھے وس ہلیا تو میں سبھی کے فسٹ پوزیشن دے چڈیا چھو تو سب بھی بیٹرس آؤٹ کلاس ہوا پر چھو تو ظاہر کرائٹیریا ہوں ان حساب سے مجھے کرنا پہ بہرحال ڈاڈو تمام گھنی خوشی تھی سبھی کا وڈے وڈے پیغام میں یہ چون چاہیے تو پنجے نیا سو اگتے ودھنے موقع دیا ڈاڑی خوشی تھی رہی ہے تو اصا سا سندھ کی سندھ ٹی وی کی ساری ست ہے ساری ٹیم اصا سا گھر موجود ہے جن علم پرایو سندھ سوارے جو ٹائٹل لے کر اصا یونیورسٹی میں پروگرام منعقد کیا تمام گھنی خوشی تھی ہے جو اصا کے کئی ریلی کی مانا صورت میں نہ پر اصا کے کئی لیکچر ہال کی صورت میں اصا کے اتنے اہڑا پروگرام تھن تھا اصا کچھ نالج پرایوں تھا میں تھوڑا تو ہاں سندھ ٹی وی نیوز جو جن اصا جے سندھ شارد یونیورسٹی میں پروگرام کیا یقیناً اساں کے وڈے نظام تمام گھنو نقصان پہنچا سندھ کے اساں نوجوان ان کے اگیاں کٹھل ہیں اساں نوجوان کے ڈے بائی ڈے بےدردی سے قتل کیا تو وے اساں ان وڈے نظام کے سخت لفظ میں مذمت کروں تھا تو یہ اہڑا پروگرام جے ان سے ثقافت کے حوالے سے جے تھن تھا یہ تمام سٹھا ہے ان کے ان سارا ہے کیمرامین اشرف ابڑو سا گڈ خان محمد سولنگی سندھ ٹی وی نیوز